بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ یاسین زمان اور آپ دیکھ رہے ہیں آٹو کیڈ سول انجینئرنگ اینڈ جنرل نالج چینل. اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ لوگوں کے سامنے آج کے ریا ریٹ کے ساتھ حاضر ہوں. آج پہلی تاریخ 4 ماہ 2019 اور سوموار کا دن ہے. میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ آج مختلف بینکوں میں ٹرانزیکشن ریٹ کیا ہے، تاکہ آپ لوگ بھی بہترین ریٹ پر اپنے ملکوں میں پیسے بھیج سکے. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کرے، لائک اور شیئر بھی کرے، اور اپنے دوستوں کو بھی کہیں کہ چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرے.